کر اپنے مقصد میں ناکام ہو جائے۔ پھر وہ اپنی قوم سے کہنے لگا کہ تم لوگ حسین و جمیل عورتوں کو بنا سوار کر ان کے لشکر میں بھیج دو، اگر ان میں سے کسی ایک شخص نے بھی بدکاری کر لی تو تمہارا کام بن جائے گا، کیونکہ جو قوم زنا کرتی ہے اللہ پاک اس پر سخت ناراض ہوتا ہے اور اسے کامیاب نہیں ہونے دیتا۔ چنانچہ بلعم بن باورہ کی قوم نے اس کی بات کو مان لیا اور اس کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا۔ خود بادشاہ کی بڑی حسین و جمیل لڑکی بھی بن ٹھن کر نکلی۔ یہ عورتیں جب بنی اسرائیل کے لشکر میں پہنچی تو عام لوگ بے قابو ہو گئے اور حرام کاری سے بچ نہ سکے۔ بنی اسرائیل کا ایک سردار ان میں سے ایک لڑکی کو لے کر موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آ گیا اور فتویٰ پوچھا کہ اے اللہ کے نبی، یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ خبردار، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اس سے اپنے آپ کو الگ کر دے اور اللہ کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس سردار پر شیطان ایسا غلبہ ہوا تھا شیطان کا کہ اس نے اپنے نبی کا فرمان خود ٹھکرا دیا اور اس عورت کے ساتھ منہ کالا کر بیٹھا۔ اس طرح اور بھی بنی اسرائیلی زنا کر بیٹھے۔ اس گناہ کی نحوست کا اثر یہ ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک طاعون یعنی پلیگ کی وبا پھیل گئی اور گھنٹے بھر میں بنی اسرائیل کے 70,000 آدمی اس وبا سے مر گئے، جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل پر بہت بڑا صدمہ ہوا۔ اس پورے نقصان کے پیچھے بلعم بن باورہ کا ہاتھ تھا، وہی اس پلان کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ اس کا بھی بہت برا انجام ہوا، وہ اللہ کی بارگاہ سے مردود ہو گیا، اسم اعظم بھول گیا اور اس نے دیکھا کہ سفید کبوتر کی طرح کوئی پرندہ اس کے منہ سے نکل کر اڑ گیا، جسے لوگوں نے بھی دیکھا۔ سب سمجھ گئے کہ اس کا ایمان برباد ہو گیا۔ آخر دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکی رہی اور اسی حالت میں بے ایمان ہو کر مرا۔ اس واقعے کا ذکر ہمیں قرآن کریم کی سورہ اعراف میں یوں ملتا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، اے محبوب، انہیں اس آدمی کا حال سناؤ جسے ہم نے اپنی آیات عطا فرمائی تو وہ ان سے صاف نکل گیا، پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا تو وہ آدمی گمراہوں میں سے ہو گیا، اور اگر ہم چاہتے تو آیتوں کے سبب اسے بلند مرتبہ کر دیتے، مگر وہ تو دنیا کی طرف مائل ہو گیا اور اپنی خواہش کا تابع ہو گیا، تو اس کا حال کتے کی طرح ہے۔ تو اس پر سختی کرے تو زبان نکالے، اور تو اسے چھوڑ دے تو بھی زبان نکالے۔ یہ ان لوگوں کا حال ہے جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا، تو تم یہ واقعات بیان کرو تاکہ وہ غور و فکر کریں۔